مینوپاز کے سمپٹمس جو تھے انیشیلی وہ ارریگولر پیریڈس تھے، اور ارریگولر پیریڈس کی وجہ سے مجھے یہ انداز ہوا کہ ایسا نہیں ہو کہ یہ آگے کوئی پریگننسی یا کچھ ایسی چیز ڈیولپ ہو جائے. تو پھر میں نے اس کے لیے ڈاکٹر سے اپنے کنسلٹ کیا، جب ان کو دکھایا اور کیا تو پتہ چلا کہ یہ اب میں مینوپاز کے سائیکل جو ہے میرا وہ سٹارٹ ہو گیا اور میں اس میں ہوں. اتنا پتہ ہے کہ ہاں یہ قدرتی طور پہ ایک عمر میں آ کے بند ہو جانی ہے، لیکن وہ عمر کیا ہے وہ اوپر نیچے ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ کچھ علامات ہو سکتی ہیں، اس بارے میں انہیں کچھ پتہ نہیں ہوتا. ایک سال تک ماہواری نہیں آتی تو یہ مینوپاز ہے. وہ آپ کی ایوریج ایج جو ہے وہ 40 سے 55 کے درمیان میں کسی بھی ٹائم بند ہو سکتی ہے. کچھ ایکسیپشنز ہوتی ہیں کہ بھی کچھ جگہوں پہ یہ ماہواری 60 تک بھی چلتی رہتی ہے، اس کے بعد جا کے بند ہوتی ہے، اور کہیں پر یہ وقت سے پہلے 30 تک بھی جا کے. مجھے نیند جو ہے وہ نہیں آتی تھی ٹھیک، اور بچے چھوٹ جو تھے ان کی وجہ سے صبح اٹھنا ہوتا تھا اسکول کے لیے، تو دل چاہ رہا ہوتا تھا کہ صبح اسکول چھوڑنے نہ جایا جائے ان کو. موڈ میں جو ہوتی ہے ویریشنز اور سوئنگز آتے ہیں، خاص طور پہ انزائٹی کا ہو جانا یا ہاٹ فلیشز جسے ہم کہتے ہیں کہ اچانک گرمی کا لگ جانا خاص طور پہ اوپر والے حصے میں، یا رات کو بہت زیادہ پسینہ آ جانا، اندرونی جسم جو ہوتا ہے وہ بہت خشک ہو جاتا ہے. اور پھر ساتھ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں تو وہ ہیں جو ہارمونز کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہیں تبدیل. میرا ہیئر لاس بھی کافی ہوا، میرا ویٹ گین ہوا، اور چونکہ ویٹ بڑھ رہا تھا اس کی وجہ سے پیروں میں اور سب جگہ درد بھی تھا. ایک چیز اور ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں پہ ماہواری آ رہی ہے تو عورت تھوڑی سی مطمئن ہے کہ جی ٹھیک ہے میرا سسٹم ٹھیک چل رہا ہے. ماہواری کے بند ہونے پہ بھی خواتین ڈسٹرب ہو جاتی ہیں، تو وہ چیز وہ انزائٹی لیول ان کا بڑھا دیتی ہے. شوہر کی سپورٹ بہت ضروری ہے، وہ اپنی بیوی کی سائیکو تھراپی کر سکتا ہے، وہ مطلب اس کا زیادہ اچھے طریقے سے اگر ساتھ دے تو یہ انزائٹی لیول بھی کم ہو سکتا ہے، اور جو علامات ہوتی ہیں وہ شاید اتنا محسوس نہ ہو. ہماری سوسائٹی میں کوئی ڈسکشنز نہیں ہوتے اس کے اوپر. بدقسمتی ہے ہماری کہ مینوپاز کے حوالے سے کوئی اویئرنیس نہیں ہے اوور آل، کہیں پہ بھی میڈیا یا ادھر ادھر سے کچھ ایسا نہیں ہے کہ جو مینوپاز کے حوالے سے ہماری خواتین کو کچھ بتا سکے.